गाइस इस वीडियो में अपना पर्सनल सक्सेसफुल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ और कुछ बैड एक्सपीरियंसेस से मेरे दोस्तों के, मेरे कुछ जानने वालों के, उनके वीज़े रिफ्यूज़ हो गए और उन्होंने जो टेक्निक फॉलो किए थे वो टेक्निक आप लोगों को आज समझाऊंगा कि जो मेरे टेक्निक्स थे वो बिल्कुल अपोजिट थे उनके टेक्निक से। सो आप लोग ये वीडियो अगर एंड तक देखेंगे तो मुझे उम्मीद है कि ये आप लोगों का वीज़ा भी आप लोगों का वीज़ा अप्रूव हो सकता है, आप लोगों का वीज़ा लग सकता है यूएसए का। जो टेक्निक मेरे दोस्तों ने फॉलो किए थे, सबसे पहले मैं उन टेक्निक्स को आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूंगा कि यार जिस तरह उन्होंने बैड एक्सपीरियंसेस अपने वीज़ा रिफ्यूज़ किया था, उन्होंने अपने गलतियों की वजह से उनका वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ था, और फिर जो दूसरी तरफ मेरे टेक्निक्स थे वो उनके बिल्कुल अपोजिट थे और वो सक्सेसफुल टेक्निक थे और वो उन टेक्निक्स को आप लोग फॉलो करेंगे। इस वीडियो में मैं कुछ टेक्निक्स बताऊंगा, बहुत ज़्यादा टेक्निक्स तो इस वीडियो में मैं नहीं बता सकता, लेकिन कुछ 2-3 ऐसे पॉइंट्स होंगे जो क्लियर हो जाएंगे। बट इन क्वेश्चंस को आप लोग इन पॉइंट्स को, इन टेक्निक्स को आप लोगों ने बिल्कुल सीरियसली फॉलो करनी है, क्योंकि सीरियस आप लोग अगर इंटरव्यू पे इतना खर्चा कर रहे हैं और इतना आप लोग सीरियस है कि यूएस में अगर आप लोग स्टडी करने के लिए जा रहे हैं या आप लोग विजिट के लिए जाना चाहते हैं, तो आप लोग इस तरह के टेक्निक्स को 100% अगर फॉलो करेंगे तो वीज़ा फिर आप लोगों को लगेगा। सबसे पहले मैं अपने जो दोस्त है, उनके जो अपने जानने वाले हैं, उनके बैड एक्सपीरियंस का बता दूं कि उनका जिस दिन उनका इंटरव्यू था एम्बेसी में, सो उनके घर का जो डिस्टेंस था वो तकरीबन ऑलमोस्ट 2 आवर सिटी से 2 घंटों के फासले पे वो लोग उनका डिस्टेंस था घर का। सो उन्होंने क्या किया कि सुबह वो लोग सुबह सवेरे 5 बजे अपने दूसरी सिटी पे वो लोग जा रहे थे। 7-8 बजे तक उन्होंने पहुंचना था और वो 7 बजे उठ के दूसरी सिटी आए, लोकल में आए, और लोकल में फिर उन्होंने टैक्सी की, और टैक्सी के बाद वो रश बहुत ज़्यादा थी, तो फिर एक टैक्सी को चेंज किया क्योंकि लेट हो रहे थे। आगे कुछ रास्ता उन्होंने पैदल तय किया और फिर दूसरे जो ना ऑटो वगैरह रिक्शा लेके फिर एम्बेसी पहुंच गई। थके एम्बेसी पहुंच गई। जो ही वो एम्बेसी पहुंच गए तो पसीना थे, और एम्बेसडर के सामने जब वो चले गए, सारा प्रोसेस कंप्लीट करके एम्बेसडर के सामने चले गए, तो एम्बेसडर को 1 सेकंड में अंदाज़ा हो गया कि यार ये जो बंदा है वो लोकल आया हुआ है, किसी प्रोटोकॉल के साथ नहीं आया, ये जा रहा है यूएसए, इतने बड़ी यूनिवर्सिटी में, इतने जो एक्सपेंसिव यूनिवर्सिटी में ये स्टडी करेगा, ये यहाँ पे इनके इतने प्रोटोकॉल नहीं है, तो ये इतने एक्सपेंसिव, इतने डॉलर्स, इतने ज़्यादा जो एक्सपेंसिव स्टडी है ये वहाँ पे कैसे मैनेज करेगा। सो ये बहुत बैड इम्प्रेशन पड़ सकता है। आप इनको चाहिए था कि वहाँ पे होटल बुक करता है, एम्बेसी के बिल्कुल करीब रहता और फ्रेश जाता ना, तो एम्बेसडर इनसे फिर क्वेश्चन भी कर सकते थे। इन मेरे जो दोस्त, इनके जो वीज़े रिफ्यूज़ हुए, उनसे बिल्कुल 1-2 क्वेश्चन भी नहीं, 2 या 3 क्वेश्चन एम्बेसडर ने की होगी और स्ट्रेट अवे उनको रिफ्यूज़ किया, क्योंकि एम्बेसडर तो काफ़ी दिन में 100+ एक एम्बेसडर इंटरव्यू लेता है ना। सो उनको पता चलता है कि यार ये बंदा किस किस्म का बैकग्राउंड का है। अगर एक बंदा अपने गाड़ी में या अपने अच्छे प्रोटोकॉल के साथ एम्बेसी नहीं आ सकता और वो फ्रेश लुक के साथ या वो फ्रेश माइंड के साथ अगर एम्बेसडर के सामने खड़ा नहीं हो सकता, मेरा बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि आप लोग क्लीन शेव करें या कोई इस तरह, या दाढ़ी छोटी हो या इस तरह बाल बड़े हो या छोटे हो, ये मेरा मतलब नहीं है। मेरा जो मतलब है वो 100% आप लोगों को फ्रेश लगना, फ्रेश मतलब थकावट, आपके चेहरे पे थकावट नहीं होनी चाहिए। एम्बेसडर को ऐसा लगना चाहिए कि यार ये बंदा अच्छे प्रोटोकॉल के साथ एम्बेसी पहुंच गया, इट्स मीन ही इज केपेबल टू डू स्टडी इन यूएसए। ये यूएसए में स्टडी के लिए कैपेबल स्टूडेंट है या विजिटर है, जो भी आप जिस कैटेगरी में आप जा रहे हो, तो क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा है।
جو بندہ پاکستان میں خود کو افورڈ نہیں کر سکتا وہ یو ایس اے میں کس طرح اتنے بڑے ایکسپینسز، اتنے بڑے یونیورسٹیز میں ڈالرز کے حساب سے اپنے یونیورسٹی فیسز وغیرہ ہو گئے، پھر وہاں پہ لیونگ ایکسپینسز بہت زیادہ ہے، تو جو بندہ یہاں پہ لوکل میں گھوم پھر رہا ہے وہاں پہ یہ اسٹڈی کیسے ان کے لیے کیسے پاسبلٹی ہے؟ تو ایمبیسڈر کا سب سے پہلے مین پوائنٹ، ایمبیسڈر آپ میں یہی دیکھتا ہے کہ یار آپ کی فائنینشیل بیک گراؤنڈ کیسی ہے، آپ کے پاس فنڈنگ ہے، آپ خود کو ایکسپینس کر سکتے، آپ کے پاس سارے ڈاکومنٹس ہوں گے، لیکن جب آپ کے چہرے پہ تھکاوٹ ہوگی اور آپ لوکل میں آئے ہوں گے تو ایمبیسڈر آپ کو اسٹریٹ اوے پہچان لے گا اور 2 سیکنڈ میں آپ کو ریفیوزل لیٹر پکڑا کے آپ کو رخصت کر دے گا گھر تک. ٹھیک ہے، یہ تو ایک ٹیکنیکس تھی کہ یار آپ لوگ نے بالکل فریش مائنڈ کے ساتھ ایمبیسی پہنچنا ہے اور بالکل قریب رہنا ہے. اب میری جو ایکسپیرینس تھی، میں نے کس طرح خود کو مینیج کیا تھا، میں نے جو خود کو مینیج کیا، میں نے صبح میری 8 بجے انٹرویو تھی ایمبیسی میں اور میرے گھر کا ڈسٹینس تک آلموسٹ 2 آور کا تھا. میں صبح 5 بجے اگر نکلتا تو آرام سے اپنی گاڑی میں پہنچ بھی سکتا تھا ایمبیسی اور انٹرویو دے کے پھر واپس گھر آ سکتا تھا. لیکن میں نے کیا کیا، میں نے ایمبیسی کے بالکل قریب ایک ہوٹل بک کی تھی 5 منٹ کے فاصلے پہ. میں نے وہاں نائٹ گزاری اور میری جو ٹیکنیکس تھی، میں صبح سویرے اگلے دن میری انٹرویو تھی، آج میں صبح 5 بجے اٹھا. میری یہ سوچ تھی کہ میں پورا دن خود کو تکاؤں گا، پورا دن صبح سے شام تک میں نیند وغیرہ نہیں کی اور میں نے بہت سارے کام کیے، بہت سارے اسٹڈی کیا، بہت خود کو تکایا. 9 بجے مجھے نیند آ رہی تھی لیکن میں نہیں سویا. مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ایسا نہ ہو پھر میں 3 بجے اگر رات کو اٹھ گیا تو پھر صبح میں فریش نہیں لگوں گا اور میرے انٹرویو ضائع ہو جائے گی. کیونکہ انٹرویو کی ڈیٹ تو کافی عرصے کے بعد آتی ہے نا، ایک بار ہوتی ہے یا 2 بار ہوتی ہے سال میں، کبھی کبھی انسان کی انٹرویو 2 یا 3 دفعہ ہو سکتی ہے پاسبل. تو میرے لیے بہت امپورٹنٹ دن تھا وہ. میں نے بہت سیریسلی انٹرویو کو میں نے انٹرویو کے لیے جو ہے نا بہت خود کو سیریس رکھا ہوا تھا. پھر 9 بجے مجھے نیند آ رہی تھی، میں نہیں سویا. میں 11 بجے سو گیا اور صبح 7 بجے میں اٹھا. مجھے پرابلم نہیں تھی کہ یار مجھے بہت دور سفر کرنا ہے یا مجھے ایک سٹی سے دوسری سٹی جانا ہے. میں بالکل 5 منٹ کے قریب ہی تھا، بالکل 5 منٹ کے فاصلے پہ تھا. اور میں 7 بجے اٹھا، میں نے شاور لی، میں نے ڈریس چینج کیا، میں نے خود کو فریش کیا، اسپرے وغیرہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ میں نے خود کو تیار کر کے 5 منٹ کے اندر میں ایمبیسی میں تھا. تو پھر وہاں سے جو پروسیس ہوتی ہے نا، آپ کے جو لائن میں لگنے کے جو پروسیس ہے اور پھر ایمبیسڈر کے پاس پہنچنے کا مجھے 20-25 منٹ لگ گئے. اور جو ہی میں ایمبیسڈر کے پاس پہنچ گیا، میری انٹرویو سٹارٹ ہو گئی تو ایمبیسڈر کو 1 منٹ میں پتہ چل گیا کہ یار یہ کسی بڑے پروٹوکول کے ساتھ ادھر پہنچا ہوا ہے، اتنا فریش لگ رہا ہے یہ بندہ. اٹس مین یہ کیپیبل ہے، یہ وہاں پہ اسٹڈی کے لیے یا وہاں پہ وزٹ کے لیے یا بزنس پرپس کے لیے، جس پرپس کے لیے بھی آپ جا رہے ہو. تو ایمبیسڈر کو یہ فیل ہو گیا تھا اس ٹائم، جس ٹائم اس نے مجھے دیکھا تو اس کو اندازہ ہوا کہ یار یہ بندہ کیپیبل ہے، یہ وہاں پہ خود کو مینیج کر سکے گا. کہ یہاں سے یہ اگر یہاں پروٹوکول سے زندگی گزار رہا ہے، اتنی اچھی اتنی اچھی جو یہ لائف سٹائل ہے ان کی یہاں پہ، سو یہ وہاں پہ بھی خود کو آسانی سے مینیج کر سکتا ہے. تو پھر وہاں سے انہوں نے مجھ سے کویشچن شروع کی. یہ جو پریپریشن کی جتنی بھی ویڈیوز ہیں میں نے آپ لوگوں کے لیے بنائی ہے، پریویس ویڈیو، یہ سارے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. سارے کویشچن پریپیئر کرنا بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن فرسٹ امپریشن بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ نے اتنی پریپریشن بھی کی ہو اور پھر آپ کا یہ پوائنٹ اگر آپ فریش نہیں لگو گے، تھکاوٹ ہوگی، تو وہ 1 منٹ میں آپ کو ریفیوز کر دے گا، آپ سے کوئی کویشچن نہیں کرے گا، تو آپ کی پریپریشن بھی ساری ضائع ہو جائے گی. تو یہ پریپریشن تو بہت زیادہ ضروری ہے. ساری پریپریشن سب نے پریپریشن کرنی ہے اور اچھے ٹیکنیکس فالو کرنے ہیں اور طریقے سے سارا جو انٹرویو ہے آپ لوگوں نے کلیئر کرنا ہے. اور ساتھ میں جس دن آپ کی انٹرویو ہو آپ نے وہاں پہ رہنا ہے، جو بیسک بالکل قریب آپ نے رہنا ہے. اور اسٹریٹ اوے جس ٹائم آپ کی انٹرویو ہوگی اس ٹائم آپ نے بالکل 5 منٹ کے فاصلے پہ آپ شاور لے کے ڈریس چینج کر کے اور ایمبیسڈر کے پاس پہنچو، تاکہ وہ اس کو یہ لگے کہ یہ پروٹوکول کے ساتھ آیا ہوا ہے، یہ اتنا فریش ہے. اٹس مین کیونکہ ایمبیسڈر کو آپ کے چہرے سے جو ہی وہ آپ کو چہرہ دیکھے گا اس کو پتہ چل جائے گا کہ یار یہ بندہ لوکل سے آیا ہوا ہے، یا یہ اپنی کنوینس سے یہاں پہنچا ہے، یا یہ ٹیکسی سے پہنچا ہے، یا یہ کس
कैलिबर का पर्सन है, ये कैसा मतलब किस टाइप का किस फैमिली बैकग्राउंड का ये इंसान है कि इसको, लेकिन आपने खुद को बनाना है, अच्छे बैकग्राउंड वाला इंसान बनाना है, तब जाके इंटरव्यू में आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे, और अगर आपके बैकग्राउंड अच्छी होगी तो आपको वीज़ा भी मिल सकता है.